बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर से नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह VIP बकरियों का सेट दिखाने जा रहा हूँ। ये टोटली कितने पीस हैं और इन बकरियों की एज, उम्र, वेट, वज़न क्या है, इसमें मेल कितने हैं, फीमेल कितने हैं, इंशाल्लाह पूरी मालूमात आप दोस्तों को इसी वीडियो में मिलेगी। वीडियो आगाज़ करने से पहले आज अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों को पता है नादर ब्रोचकोट फार्म की तरफ से हर जुमे वाले दिन अल्हम्दुलिल्लाह एक ऑफ़र मिलती है। जितने मेरे दोस्त आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, सबसे पहले आप दोस्तों को मेरी तरफ से आज जुम्मे का दिन बहुत बहुत मुबारक हो। मेरे दोस्तों, जुम्मा ऑफ़र दी जा रही है आप दोस्तों को, अल्हम्दुलिल्लाह जुम्मा पैकेज दिया जा रहा है आप दोस्तों को। प्राइस साहब की सोच से वैसे तौर पे भी काम होती है अल्हम्दुलिल्लाह नादर ब्रोचकोट फार्म की तरफ से। जब भी अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो अपलोड होती है, जो ही वीडियो अपलोड होती है तो इंशाल्लाह रेट वैसे तौर पे भी आप देख लें। जितने भी मेरी तकरीबन 2000 तकरीबन वीडियो यूट्यूब पे इस वक्त अपलोड हो चुकी है। पूरा चैनल आप मेरा सर्च करें, इंशाल्लाह रेट कहीं पे आपको एक तो डाउट नज़र नहीं आएगा मेरी वीडियो में और किसी किस्म की दिक्कत नहीं आएगी इंशाल्लाह, और रेट आपकी सोच से कम होगा। जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आला क्वालिटी के होंगे तो VIP होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। हाथ रागे ऐब नुको से पाक बेदाग है। ये टोटली 25 दाने हैं। 25 में से सिर्फ 2 अदद मेल हैं और 23 जो हैं वो फीमेल हैं। इसमें माशाल्लाह मुख्तलिफ नस्ल के जानवर हैं। पाकिस्तान की मजबूत तरीन नस्ल की ये बकरियाँ इन्हें कहा जाता है, यानी सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास बर्दाश्त करने वाली। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस जगह पे आप रखना चाहें वहाँ पे पलेगी और जैसा चारा डालना चाहें अल्हम्दुलिल्लाह ये वो खाएंगी। आप फार्म पे भी रख सकते हैं, आप पहाड़ी इलाके में रख सकते हैं, मैदानी इलाके में रख सकते हैं, चराई पे भी रख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जंगलात में भी आप रख सकते हैं। जहाँ पे भी रखोगे वहाँ पे पलेगी, जैसा चारा डालोगे ये वो खाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे दोस्तों, पाकिस्तान की मजबूत तरीन नस्ल की बकरियाँ और साल में ये 2 सूए देती हैं। हर सूए में 2, 3, 4 बच्चे एक सूए में देती है। तो ये साल में 2 सूए देती है, यानी कि 5 महीने 10 दिन 12 दिन 15 दिन में एक सूआ देती है, यानी 5.25 महीने में एक सूआ देती है। उसके फौरी तौर पे ये दोबारा यानी हीट पे आ जाती है। 18, 20, 15, 25 दिन या महीने के अंदर अंदर ये बकरियां क्रॉस हो जाती है। दूध भी ज़्यादा देती है और बच्चे भी ज़्यादा देती है। सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास भी बर्दाश्त करती है। अब मैं आपको क्वालिटियाँ चेक कराने लगा हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह आपसे गुजारिश है आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें। कमेंट में अपनी राय देने किस कंट्री, किस शहर से आप मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं। मेरे आज के आपको जानवर कैसे लगे, जुम्मा पैकेज आपको कैसे लगा, ये आपने कमेंट में राय ज़रूर देनी है। पूरे लाट में ये 2 अदद मेल हैं और ये देखिए माशाल्लाह, एक है 10 महीने का, एक है माशाल्लाह 1 साल से भी ऊपर। इसकी जो ब्लैक बीतल में आपको नज़र आ रहा है, इसकी उम्र जो है वो 1 साल से भी ज़्यादा है माशाल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह इसकी उम्र 10 महीने है। आपको पूरा सेट भी मिलेगा, आपको 5 भी मिलेंगे, आपको 10 भी मिलेंगी। आप अपनी हैसियत, अपनी गुंजाइश के मुताबिक ख़रीदारी कर सकते हैं। वैसे तौर पे ये टोटली जो दाने हैं 23 जो है वो फीमेल है, 2 अदद मेल है। टोटली यानी कि 25 जानवर हैं, यानी 25 जानवर टोटली अल्हम्दुलिल्लाह। और इसमें शेरा प्रिंट में ज़्यादा तादाद में शेरा प्रिंट है, ब्लैक बीतल भी है, ब्राउन बीतल भी है, पांडा प्रिंट भी है माशाल्लाह, डिफरेंस कलर में है। जिस भाई को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, इस 23 बकरियों में से तकरीबन 14 से 15 बकरियां इस वक्त क्रॉस भी हो चुकी हैं। एक तो 2 दाने जो है वो अभी भी क्रॉस हो रहे हैं, एक ये वाली खड़ी हुई है और एक और है। ब्रीडर आपको छोड़ के दिखाएंगे इंशाल्लाह। ये पांडा में देखिए माशाल्लाह, और ये बीतल में ये भी पाटे, ये भी क्रॉस हो चुकी है और ये भी क्रॉस हो चुकी है, ये दोनों क्रॉस हो चुकी हैं। फेस और क्वालिटी आपने चेक करनी है इंशाल्लाह, आपको मज़ा आएगा। इनकी जब दाम मैं आप तक शेयर करूँगा, प्राइस भी मैं शेयर कर देता हूँ। तो आपसे गुजारिश है आप वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, मेरे साथ जोड़ के रहे। नादर ब्रोचकोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना अब करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। सस्ते अच्छे नस्ली जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों को चाहिए न्यू फार्म के लिए, सिल्वर चीज़ के लिए, या आप कुर्बानी 2023 के लिए सीज़न लगाना चाहते हैं, आपको मुंदरे चाहिए, आपको बकरे चाहिए, भला जिस क्वालिटी के भी आपको चाहिए इंशाल्लाह आप खुले दिल से हैं, ईजी होके हैं इंशाल्लाह। आपको आपकी सोच से रेट काम मिलेगा और जानवर आपकी सोच से भी अच्छे और बालातर होंगे मेरे दोस्तों। ये देखिए माशाल्लाह, ये क्रॉस होने के काबिल अभी क्रॉस नहीं हुई,
اس کی عمر میرے دوستوں 11 مہینے ہے. یہ آپ کے سامنے کوالٹی چیک کریں تو آپ کوالٹی دیکھیں تو اس اوپر سے آپ پرائز سنیں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا میرے دوستوں. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت. ویسے طور پہ ذمہ دار دوست اب آپ ہر بندے کو بھیڑ بکری جچتی ہے. جو میرے ذمہ دار ہیں جن کے لمبے لمبے رقبے بنجر پڑے ہوئے ہیں تو میرے دوستوں میرا آپ کو اچھا مشورہ ہے کہ آپ اپنی زمین بنجر کو آباد کرنا چاہتے ہیں تو آپ گوڈ فارمنگ سٹارٹ کریں. ان کی مینگنی تک بھی قیمتی ہے میرے دوستوں. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کی گوبر جو جس زمین کافی عرصے سے بنجر پڑی ہوئی ہے اس کا گوبر وہاں پہ ڈال دیں تو اس میں آپ سر سبز دیکھیں جو چیز بھی آپ لگائیں گے وہ چیز اگے گی اس زمین پہ میرے دوستوں. اور یہ دیکھیں اور پاکستان میں رہ کر پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو میرا آپ دوستوں کو اچھا مشورہ ہے کہ آپ دوست گوڈ فارمنگ کو ترجیح دیں. بھیڑ بکریاں پالیں اپنی غربت کا خاتمہ کریں اور الحمدللہ پاکستان میں رہ کر نفع بخش بزنس کر سکتے ہیں میرے دوستوں. نفع بخش بزنس منافع بخش کاروبار ہے. الحمدللہ کسی قسم کی دقت نہیں ہے پریشانی نہیں ہے. اور میرے دوستوں ماشاءاللہ گراس ہونے کے قابل ہیں. اس میں آپ کو کہہ رہا ہوں 14 سے 15 بکریاں اس وقت نائی کراس ہو چکی ہیں. ینگ بھی ہیں نوجوان بھی ہیں ماشاءاللہ. عمر ان کی 10 ماہ 11 ماہ 1 سال 13 مہینے. اس میں بیچ میں 2-4 دانے 2 دانت بھی ہیں میرے دوستوں. اور یہ دیکھیں ساری کی ساری لاجواب ہے. ویٹ ان کا آپ سنیں الحمدللہ 32 35 40 کے جی تک ان کا لئے میں وزن ہے اور 40 کے جی سے بھاری بھی لئے میں وزن میں ہے ماشاءاللہ. سارے کے سارے جانور ہر طرح کے عیب سے پاک ہیں صاف ستھرے جانور ہیں. اور جس بھائی کو چاہیے اس 2 نمبروں پہ آپ رابطہ کیجئے گا. یہ جو 2 نمبر آپ کو سکرین کے اوپر دکھ رہے ہیں دونوں میرے واٹس ایپ اور پارسل نمبر ہیں. جمعہ آفر سنیں اب آپ پرائز سنیں آپ کو مزہ آئے گا. پرائز ان کی صرف 18,000 کے حساب سے. اور آپ کو خوشخبری بتاتا چلوں کہ کارگو اویلیبل ہے. پما بریڈر بکرے سمت یہ ٹوٹلی 25 کا لاٹ. جس بھائی کو چاہیے کارگو بھی آل پاکستان میں بااعتماد ادارہ ہے میرا. تو دوسری بات یہ اہم بات ہے کہ کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان کے لیے. آپ پاکستان کیا دنیا کے کسی کونے میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان کے کسی شہر سے بھی آپ کا تعلق ہے صرف آپ رابطہ کریں آپ آرڈر دیں انشاءاللہ جانور یہ آپ کو آسانی سے مل جائیں گے میرے دوستوں. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ آپ آنے سے پہلے تو بار بار ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ دوست خود ہیں لائف آگے میرا فارم دیکھیں لائف آگے جانور دیکھیں. آپ اپنی مرضی پہ چوائس کریں اپنی حیثیت اپنی گنجائش کے مطابق خریداری کریں. اگر جس بھائی کو یہ پورا سیٹ چاہیے بما بریڈر پورا سیٹ 25 کا تو ان کی پرائس ہے صرف 18,000 کے حساب سے. زبردست پیکیج ہے میرے دوستوں. اگر ویٹ کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں 32 سے لے کر 40 کے جی لائف میں وزن ہے یعنی کہ آپ کو یہ اس وقت گوشت کے بھاؤ کے حساب سے لگائیں پھر بھی کم پرائس میں مل رہی ہیں. تو میرے دوستوں اگر یہ بکریاں ماشاءاللہ یہ یعنی کہ آج جا کل جیسے کراس ہو رہی ہے دن بدن روز بروز کراس ہو رہی ہے تو یہ 5.25 مہینے میں جب یہ بچے دینے کے قریب آ جائیں گی یا بچے دے دیں گی یہ 2 3 بچے دیتی ہے پہلے سوئے میں. تو الحمدللہ جب یہ 2 بچے بھی زیادہ نہ دے تو 2 بچے بھی دے. 2 بچوں والی کی بکری کی کیا ڈیمانڈ ہوتی ہے یہ آپ ایوریج لگائیں. 5 مہینے میں آپ کے کتنے خرچہ آئے گا. ایک بکری کا 1 مہینے میں تقریباً 600 سے 700 روپیہ خرچہ آتا ہے شہری بندے کے لیے جو چیز یعنی کہ سب چیز خرید کے ان کو ڈالتا ہے چارہ گندم چنے کا دلیا اور بوسا وغیرہ یعنی خرید کے ڈالتا ہے تو اس کے لیے خرچہ آتا ہے کوئی 5 سے لے کر 700. اگر آپ دیہات میں رہتے ہیں آپ کے ہاں کوئی جنگلات قریب ہے یا آپ کے ہاں کوئی سرسبز علاقہ یعنی کہ قریب ہے کھلا میدانی علاقہ آپ کے ہاں قریب ہے تو آپ کا ایک چوانی کا خرچہ نہیں آئے گا. آپ صبح کو چھوڑ دیں انشاءاللہ شام کو صرف ایک بندہ آپ رکھ لیں ملازم وغیرہ تو وہ یعنی کہ چھیڑ پہ لے جائے وہ واپس شام کو واپسی لے آئے. تھوڑا سا آپ نے گندم ڈال دینی ہے. ویسے طور پہ ہم بنولا والی کھال بھی دیتی ہیں اور الحمدللہ چنے کا دلیا بھی دیتے ہیں گندم کا دلیا بھی دیتے ہیں. اگر یہ چیزیں بھی آپ دے سکتے تو انشاءاللہ یہ سیوا کا میوہ ہے. آپ کی محنت نہیں رائے گاں جائیں گی. آپ ان کو 1 روپیہ کھلائیں گے انشاءاللہ آپ کو 2 روپے کا منافع ملے گا. میں آپ کو حقیقت کہہ رہا ہوں میرے دوستو سنت والا کام ہے. اس کام کو آپ اپنائیں. ایک نفع بخش بزنس ہے میرے دوستو. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ ٹاپ کلاس میں بہترین بکریاں ساری ایکٹیو ہیں اور ہر طرح کے عیب سے پاک ہیں. پرائس میں نے بتائی ہے جمعہ آفر ہے الحمدللہ. اور جمعے کا دن نہ ہوتا تو میں حقیقت کہہ رہا ہوں اس طرح کی بکریاں میں 20 سے 21 ہزار میں سیل کرتا ہوں.
اور بما بریڈر میں نے آپ کو زبردست آفر دی ہے صرف 18,000 کے حساب سے. جس بھائی کو چاہیے انشاءاللہ فوری میرے فارم کا وزٹ کیجئے گا. لوکیشن آپ گوگل میپ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں. ویسے میں آپ دوستوں کو اپنی زبان سمجھا دیتا ہوں. میرے فارم پہ آنے کے لیے میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس ویو نادر بلوچ کوٹ فارم ہے. تو الحمدللہ آپ کو آپ کی سوچ سے اچھے اور بہترین جانور ملیں گے میرے دوستوں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. آپ کو پتہ ہے نادر بلوچ کوٹ فارم پہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں. اگر آپ بھی آنا چاہتے ہیں کھلے دل سے ECO کے ہر طرح کی یہاں پہ سہولت میسر ہوگی. پاکستان جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں ہر شہر کی ہر طرح کی آپ کو لوڈر گاڑی وغیرہ ملے گی. یہ دیکھیے میرے دوستوں تازہ ترین مناظر الحمدللہ. ایک گوشت میں آپ کو دکھا رہا ہوں. پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک ہر طرح کے عیب سے پاک ہے الحمدللہ. یہ دیکھیں یہ ابھی بھی کراس ہوئی ہے. ایک بکری بیچ میں شیرہ میں ابھی کراس ہوئی ہے الحمدللہ. ابھی اسے بریڈر نے کراس کیا ہے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ کوالٹی چیک کریں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. اور یہ دیکھیں یہ بھی ہیٹ پہ آئی ہوئی ہے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ با کمال لاجواب بکریاں. امید رکھتا ہوں آج کی میری ویڈیو میرے جانور جمعہ آفر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو دل کھول کے ایک بار لائک کر دیں. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا. اچھے سستے جانور آپ الحمدللہ خریداری کرنا چاہتے ہو اچھے جانوروں کی تو اس چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کریں. اس وقت میں آپ دوست سے چاہوں گا انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ. نادر بلوچ کوٹ فارم.